औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफ़ी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खीरी.com आपकी खिदमत में सरकार सैयदना मुर्शिद बरहक हुजूर पुरनूर गौस आज़म बड़े पीर दस्तगीर रज़ियल्लाह ताला अन्हु की हयात मुबारका के हवाले से मुख्तलिफ उन्वानात से मुख्तलिफ टॉपिक्स पर वीडियोस आप तक पहुँचा रहा है। नाज़रीन, जैसा कि आपने किताबों में पढ़ा होगा और तकरीरों में भी सुना होगा कि सरकार सैयदना गौस आज़म बड़े पीर दस्तगीर रज़ियल्लाह ताला अन्हु की शान अज़मत इंतहाई बुलंद है। वो औलियाए कराम में उसी तरह से मुमताज़ हैं जिस तरह से मुस्तफ़ा जान रहमत हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा दीगर अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम में है। रिवायात में आता है कि जिस शब हुजूर सरकार सैयदना गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई, उस रात आपके वालिदे बुजुर्गवार हज़रत सैयद अबू स्वालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाब में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत बासआदत नसीब हुई। आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम और औलियाए कराम के हमरा तशरीफ़ लाए और आपको बशारत दी। ऐ अबू स्वालेह, अल्लाह अज़्ज़वजल ने तुम्हें ऐसा फ़र्जंद अता फरमाया है जो वली अल्लाह है और वो मेरा बेटा है। वो मेरा और अल्लाह का महबूब है और अनक़रीब उसकी औलिया अल्लाह में वो शान होगी जो अंबियाए कराम में मेरी शान है। ये हमारे आका मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बशारत दी थी सरकार गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु के वालिदे गिरामी को। सरकार सैयदना गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु की उम्र शरीफ जब पढ़ने के लायक हुई तो आपको कुरान मजीद की तालीम के लिए एक मदरसे में ले जाया गया ताकि आप कुरान शरीफ का हिफ्ज़ कर लें। जब सरकार गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु अपने उस्ताद के सामने दो जानू होकर बैठ गए तो उस्ताज़े मोहतरम ने कहा कि पढ़ो बेटे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सरकार गौस आज़म ने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने के साथ साथ अलिफ लाम मीम से लेकर मुकम्मल 18 पारे ज़बानी सुना दिए। आपके उस्ताद ने हैरानी से पूछा कि तुमने ये कब पढ़े और कैसे हिफ्ज़ किए? तो सरकार गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मेरी वालदा माजिदा को ये 18 सिपारे याद हैं और वो उनको अक्सर पढ़ा करती थी। जब मैं मादरे शिकम में था, अपनी वालदा माजिदा के शिकम में जब मैं था, मेरी वालदा माजिदा कुरान शरीफ की तिलावत करती थी। उन्हें 18 पारे का हिफ्ज़ था और वो पढ़ती थी। चुनांच ये 18 सिपारे बार बार सुनते सुनते मुझे याद हो गए थे। नाज़रीन, सरकार सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु का शुमार उन औलियाए कराम में होता है जिन पर बिलाशुबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत में सबसे ज़्यादा फ़ख्र है। हुजूर सैयदना गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु नजीबुत तरफ़ैन सैयद हैं और आपका सिलसिला जो नसबी सिलसिला है, आपका सिलसिला नसब वालिदे बुजुर्गवार की तरफ से हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाह ताला अन्हु और वालदा माजिदा की तरफ से हज़रत सैयदना सैयदुश्शोदा इमाम हुसैन रज़ियल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। हुजूर सरकार सैयदना गौस आज़म रज़ियल्लाह ताला अन्हु सिलसिले आलिया क़ादरिया के बानी भी हैं और आप अपनी इबादत व रियाज़त में यकताओ बेमिसल थे।
سرکار غوث اعظم نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان پر وعظ و تلقین کا آغاز کیا۔ سرکار غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ سے اکتساب فیض کرنے والوں میں انسانوں کے علاوہ جن بھی ہیں۔ سرکار سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ عبادت و ریاضت میں بسر کیا اور شادی نہیں کی تھی۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خواب میں آپ سے ارشاد فرمایا، آپ کو شادی کا حکم دیا، اور جب سرکار نے آپ کو شادی کا حکم دیا تو پھر آپ نے شادی کی۔ آپ کی اولاد پاک دنیا کے کئی ملکوں میں آباد ہوئی اور دین اسلام کی تبلیغ کا فریضہ انجام دیا۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ پیرانے پیر ہیں، اور آپ کا فرمان ہے کہ تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر میرا قدم ہے۔ آپ کا یہ فرمان بھی ہے کہ میرے سلسلے میں جو بھی داخل ہوگا اللہ عز و جل اسے مرتے وقت توبہ کی توفیق عطا فرمائے گا اور وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ حضور سیدنا سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان اولیاء اللہ کا خاندان ہے۔ آپ کے نانا جان، آپ کے دادا جان، آپ کی والدہ ماجدہ، آپ کے والد ماجد، آپ کی پھوپھی، آپ کے بھائی، آپ کے صاحبزادگان سب اولیاء اللہ ہوئے، اور تمام حضرات صاحب کشف و کرامت تھے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی پیدائش کی پیشگوئی فرمائی تھی۔ آپ ایک دن مراقبہ میں تھے، آپ نے مراقبہ سے سر اٹھایا اور فرمایا کہ مجھے عالم غیب سے یہ خبر دی گئی ہے کہ 5ویں صدی ہجری کے وسط میں ایک قطب عالم پیدا ہوگا جس کا لقب محی الدین ہوگا اور اس کا نام عبد القادر ہوگا۔ وہ غوث زماں ہوگا اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد پاک سے ہوگا، اور وہ ائمہ اربعہ اور صحابہ کرام کے علاوہ سب اولیاء اللہ کے متعلق کہے گا کہ میرا قدم ان کی گردنوں پر ہے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں 511 ہجری میں ننگے پاؤں بغداد کی جانب عازم سفر تھا۔ راستے میں مجھے ایک بیمار، کمزور اور متغیر رنگ والا شخص ملا۔ جب میں اس کے نزدیک آیا تو اس نے میرا نام لے کر مجھے پکارا اور مجھے سلام کیا۔ جب میں اس کے قریب پہنچا تو اس نے مجھ سے کہا کہ مجھے سہارا دو۔ چنانچہ میں نے اسے سہارا دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ تندرست و توانا ہو گیا اور اس کا چہرہ تر و تازہ ہو گیا۔ سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے یہ منظر دیکھا تو گھبراہٹ ہوئی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس شخص کی بات سن کر میرے چہرے پر اطمینان کی کیفیت طاری ہوئی۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا، کیا تم مجھے جانتے ہو؟ غوث اعظم نے فرمایا کہ نہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں دین اسلام ہوں اور میں قریب المرگ تھا۔ اللہ عز و جل نے مجھے تمہارے ذریعے دوبارہ سے زندہ کر دیا ہے۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پھر اس شخص سے رخصت ہونے کے بعد میں بغداد پہنچا اور جامع مسجد میں نماز کی غرض سے داخل ہوا۔ ابھی میں جامع مسجد کے دروازے میں ہی تھا کہ ایک شخص آگے بڑھا اور اس نے میرے جوتے پکڑ کر مجھے یا سیدی محی الدین کہہ کر پکارا۔ پھر جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوا تو چاروں جانب سے لوگ آ کر میرے ہاتھ چومنے لگے اور مجھے یا محی الدین کہہ کر پکارنے لگے۔ حضور سیدنا غوث اعظم فرماتے ہیں اس لقب سے اس دن سے پہلے مجھے کبھی کسی نے
نہیں پکارا تھا۔ تو ناظرین، ایسے ہیں ہمارے غوث اعظم۔ دیکھتے رہیے kheeri.com۔ ہم آپ تک سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ کے حوالے سے آپ کی حیات مبارکہ کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالتے ہوئے ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے اور خصوصی گزارش ہے کہ آپ kheeri.com کو سبسکرائب کریں۔ بڑی مہربانی ہوگی، بڑی نوازش ہوگی اگر آپ kheeri.com کو سبسکرائب کریں گے۔ غفران احمد کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔